अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों आज की जो वीडियो है ये आपको हम ले जाएंगे बर्फ़बारी का इलाका पहाड़ों में मरी से आगे। एक्चुअली हमने जाना था नथिया गली, हमारी बुकिंग थी, लेकिन रास्ते के ये मनाज़र आप देखते जाएं। तो यहाँ इस्लामाबाद से हम निकले और ये रास्ते में बड़ी प्यारी बारिश का नज़ारा लिया। बहुत यहाँ कोई तस्वीर कशी, वो तस्वीरें भी बनाई। तो ये देखें आपको इसकी खूबसूरती को। अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान किसी भी जगह से ये कम नहीं है, जन्नत है और बड़ा ही प्यारे व्यूज़ हैं। शर्त यह है कि हम अगर इसकी हिफाजत करें, सफाई का ख्याल करें और बतौर कौम जैसे दूसरे ममालिक में हम उनका नाम लेते हैं, बड़ा कहते हैं, तो वो लोग सफाई का बहुत ख्याल रखते हैं। और कह लें कि वहाँ आपको कोई ये नहीं होता कि कोई 2 नंबरी, बहुत कम चांस अच्छे मुल्कों में 2 नंबरी का होता है। तो इसी तरह हमें भी चाहिए कि हम बाकी तो करते हैं, उनकी नकलें उतारते हैं, तो लेकिन जो उनकी अच्छाइयाँ हैं उसको हम पता नहीं क्यों नज़रअंदाज कर लेते हैं। ये देखिए गंदगी आपको नज़र आ रही होगी रास्ते में। वहाँ तो आप ये यूके की, अभी पिछले दिन गया हूँ मैं तो देखा है, तो वहाँ आप जो है ना टिशू बाहर नहीं फेंक सकते। पानी की बोतल पी के या आइसक्रीम का कप खा के तो दूर की बात है कि आप उसको बाहर फेंकें, आप एक टिशू को बाहर नहीं फेंक सकते। अगर आप नज़र आ जाएं तो फिर वो जुर्माना भी होता है। तो मैं समझता हूँ जुर्माने के अलावा भी वो लोग वैसे ही दूसरे को जो करेगा ऐसी हरकत उसको बड़ा मायूब समझते हैं, जिस वजह से सारे जो है ना हम पाकिस्तानी भी जब बाहर जाते हैं तो हम वो कानून की, वहाँ के रूल्स की पाबंदी करते हैं और वो दूसरे को देखते हैं तो वैसे ही हम भी करते हैं। कोई चीज़ है फेंके ना किसी जगह भी, और वो शापर में डालें और वो जहाँ डस्टबिन नज़र आए वहाँ हम फेंकें। तो यहाँ का ज़रा ये है, अब बारिशें होती हैं तो फिर कहते हैं हम कि ये सीवरेज ब्लॉक हो गए हमारे, ये हो गया वो हो गया। वो क्यों ना हो, जब हमने इतना कुछ, अल्लाह ताला ने तो ठीक है बारिश का एक रहमत आपको दी है, लेकिन अगर ना आपने ज़मीन पे कोई चीज़ें ऐसी गंदगी फैली हो, शापर फेंके हों, तो वो पाइप खुले होते हैं, वो पानी अभी नहीं तो थोड़ी देर बाद निकल जाएगा, चला जाएगा, लेकिन वो हमारे शापर और गंदगी की वजह से रुक जाता है। तो दोस्तों ये इसको भी थोड़ा सा फॉलो करना बड़ा ज़रूरी है, कह लें। तो मैं ये देख के अल्हम्दुलिल्लाह मतलब कहता हूँ कि खुदा की कुदरत के नज़ारे देखे हैं, खूबसूरती देखी है, मनाज़र देखे हैं, बड़ा मज़ा आ रहा है इसको देख के। तो हमने बड़ा इंजॉय किया। मेरे साथ दोस्त भी थे, मेरे हाजी क़यूम साहब हैं, तो साथ मेरे वो अफजल ख़ान है, गनमैन है। तो ये इस तरह हम जाते, ये बर्फ़ का शुरू हो जाता है वहाँ। जब मरी के करीब पहुँचते हैं तो ये बर्फ़बारी हुई है, काफ़ी बर्फ़ थी। तो वहाँ हमने जो है वहाँ इंजॉय किया, फिरे टुरे घूमा। लोग एक दूसरे को बर्फ़ के गोले बना के मार रहे हैं और इंजॉय कर रहे हैं। मौसम बहुत ठंडा हो गया जब हम पहुँचे वहाँ, बहुत ही ये मनाज़र है मरी के। तो वहाँ हमारे दोस्त जो है बाबर बासी साहब हैं, उनका घर भी है मरी में ही। तो वो भी हमारे अच्छी मेज़बानी, माशाल्लाह, अल्लाह ताला उनको हिम्मत दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशियाँ दे। उन्होंने भी बहुत हमारा करते हैं वो। तो वहाँ ये सारे नज़ारे हमने ये लिए, वहाँ जो है तस्वीरें बनाई। ये शाम को ठंडक थी, कभी कोई चीज़ खा रहे हैं, कभी गर्म पी रहे हैं, कोई आइसक्रीम भी खाई, गर्म चाय भी पी। और इसको बड़ा कह लें कि माहौल ऐसा था कि शाम का मंज़र रात पड़ गई, तो वहाँ हम काफ़ी देर रात तक हमने एंजॉय किया, फिर आगे का प्रोग्राम बनाया। तो इसी तरह वो ये आप वहाँ की ये खूबसूरती देखें, तस्वीर देखें। ये बाज़ार हैं, ये इलाके की तस्वीर हैं, साथ बर्फ़ पड़ी हुई है। तो ये इसी तरह GPO चौक है, बाज़ार है, उसके ये मार रोड है। हम इकट्ठे वहाँ घूमे फिरे
اور یہ کافی رونق پیدا ہو گئی ہوئی تھی. کافی وہ لوگ صاف ظاہر ہے سنو فال جب ہوتی ہے لوگ جو ہے نا وہ انجوائے کرنے کے لیے جو قریبی اسٹیشن کے ہیں وہ تو کافی ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم جائیں رات 2 رہ کے اپنا انجوائے کر کے آئیں, پھریں ٹریں سیر کریں. تھوڑی سی موسم کی تبدیلی کی وجہ سے اپنی بندے کی اپنا موڈ بھی اچھا بن جاتا ہے, تھوڑا سا فریش ہو جاتا ہے بندہ گھومنے پھرنے سے. تو یہ ہم نے سارا دیکھا, انجوائے کیا اس کو. تو وہاں سے یہ جتنا ٹائم ہمارا گزرا تو وہ بہت اچھا گزرا. اس کو کہہ لیں کہ ہم جو ہے نا مختلف اور بھی کئی دوست ہمیں وہاں راستے میں بھی ملے, ان سے بھی کوئی ملاقات ہوئی, گپ شپ ہوئی. تو یہ دیکھیں بارش کا ماحول ہے سارا, ہلکی ہلکی فوار بھی پڑ رہی تھی. تو جب ہم آگے نکلیں گے تو وہ میں تھوڑا سا آپ کو پھر بتاؤں گا کہ تھوڑا سا عرض کرتا ہوں کہ وہ جب یہاں سے ہم آگے بازار سے نکلیں گے تو پھر طوفان نما وہاں شروع ہو جاتا ہے. یہ آپ کو ابھی یہ دیکھیں سنو فال شروع ہو گئی ہے. تو یہ سنو فال کی یہ منظر کشی دیکھیں کتنا خوبصورت. یہ مار روڈ کے اوپر کافی برف پڑی اور یہ بڑا سنسان ہو گیا پھر علاقہ. یہ تھوڑا سا کہہ لیں اگلا حصہ ہے مال کے آگے کینٹ کے ایریے کے پاس ہے. تو یہ اسی طرح کے مناظر آپ برف باری کے آپ دیکھیں کہ جو آج کل کے دن جو دسمبر جنوری فروری تک یہ اچھا موسم ہوتا ہے وہاں سنو فال کا. تو ایک ڈیفرنٹ ماحول ملتا ہے. صاف ظاہر ہے میدانی علاقوں میں ہم بارش کو ترستے ہیں, یہاں بارش بھی مل جاتی ہے, یہاں برف باری بھی ہوتی ہے. یہ برف کے مناظر ہیں آپ دیکھیں, مختلف مناظر ہم نے فلمائے وہاں جو ہے جتنا ٹائم ہمارا گزرا. تو اس کو جو ہے نا کیمرے کی آنکھ میں سمویا اور یہ منظر کشی اس کی دیکھے. مری کے یہ ملکہ کوہسار کہا جاتا ہے. یہ ماشاءاللہ جو ہے نا کہہ لیں کہ ایک اچھی یہ اب آپ آگے نکلیں. یہ ہمارا دوست کا وہ راستے میں جب ہم تھوڑا سا آگے گئے ہیں تو وہاں بھی ہمیں تھوڑا سا یہ کہہ لیں کہ اتنی شدید قسم کی ہوا اور ٹھنڈک محسوس ہوئی کہ جب ہوتا یہ ہے کہ جب سنو فال پڑتی ہے نا اس وقت تک کہہ لیں کہ وہ اگر ہوا ہوتی ہے تو پھر کم پڑتی ہے نہ ہونے کے برابر. اگر ہوا بند ہو جاتی ہے تو پھر یہ بہت تیز جو ہے نا ہوا تیز آنے کی وجہ سے ٹھنڈک زیادہ ہو جاتی ہے. تو یہ ہم آگے کے مناظر دیکھتے جائیں. ہم آگے نکلے جب یہ برف باری کے سین دیکھے تو اس کے بعد یہ کہ ہم نے سوچا کہ دوست کا وہ فلیٹ تھا وہاں سے نکلے آگے کہ چلے. اب رات کا سٹے تھا ہمارا نتھیا گلی کا. تو یہ نتھیا گلی کو جب ہم نکلے رات کافی ہو چکی تھی اس وقت. تو آگے راستے کے یہ مناظر ہے, یہ دیکھیں برف کتنی جو آگے گئے برف کے جو ہے نا ڈھیر کے ڈھیر ہمیں ملے. اور پھر آگے جا کے ٹریفک بلاک ہو گئی. ٹریفک بلاک ہونے سے یہ ہے کہ وہ برف باری کی وجہ سے آگے رستہ بند ہو گیا اور ٹریفک جو ہے وہ بلاک ہو گئی. تو یہ وہاں ہم نے پھر تھوڑا دیر ریسٹ کیا. تو کرنے کے بعد کچھ گاڑیاں تو وہاں سے نا جو ہے کئی لوگوں نے نا گاڑیاں اپنی ٹرن کر کے نا تو بڑی مشکل سے وہ واپسی کا نکلے. لیکن ہم نے تیار کیا کہ نہیں ہم تو آگے ہمارا چونکہ کہ بکنگ ہے نتھیا گلی میں تو چلیں گے ہم. تو رات کا اس وقت 11 کے قریب کا ٹائم تھا. تو جب تھوڑا سا آگے گئے ہیں تو بالکل ویران سڑک ہو گئی جا کے کیونکہ برف پڑ رہی تھی. یہ دیکھیں یہ ٹریفک جام ہے. اس کے بعد ہم نکلیں گے آگے تو گاڑیاں یہ ختم ہونے وہ آگے بالکل ویران. اور پھر آگے ہم تھوڑا سا اور گئے ہیں تو یہ جا کے کہہ لیں کہ ہماری گاڑی گھوم گئی اور بڑی مشکل سے ہم نے وہاں سے نکلے. پھر بلڈوزر والا ملا, اس نے ہماری مدد کی اور وہاں سے ہم جو ہے نا ٹرن کر کے واپس آئے. اب یہ مری کے میں کچھ مناظر ہم نے دیے ہیں پرانے 100-150 سال پرانے مری کیسا تھا یہ اس کو بھی آپ دیکھیں. تو اس طرح یہ ہم وہ طوفانی برفانی سے ہم واپس آگے نہیں جا سکے. ہم تو جو ہے نتھیا گلی نہیں پہنچ سکے اور واپس مری آ کے سٹے پھر کیا ہم نے اور بڑی مشکل سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں سیف حالت میں وہاں سے پہنچایا. بہت شکریہ, بہت مہربانی. اور اب اسی طرح اور ویڈیو بھی پھینکیں گے وہ بھی آپ دیکھیں.